آج ہم بات کر رہے ہیں جانوارہ سوپور کی جو پچھلے 13 سالوں سے پینے کے پانی سے محروم ہیں۔ پانی نہ ہونے کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کی زندگی دشوار بن کے رہ گئی ہے۔ آج حس گئی ٹور دہ آب ٹوٹل کھین اس چلا بند اس آبی بہ دم تم تریش اس آبی کھین ونس اس کیا آب اگر اس لائن لاجا آب کیا ترو اگر شر پہ اس آبی مجھے تم اس تم حق کھوتمت گاند کھوتمت آب داد یل آبی اس مسد کر تریش مرانا اس کرو نا خالی ٹینکی میں اپنے ویور سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کریں، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے حکام پہ دباؤ بنائے رکھیں تاکہ اس جانور علاقے کو پینے کا پانی مہیا کیا جائے اور یہ بھی اپنی زندگی اچھے سے بسر کریں۔ میں میر یاسین، جانوارہ سوپور سے، کشمیر انہرڈ کے لیے۔